الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم بندے نواز شاہ نواز نئے بلاگ کو لے کر پھر سے آپ کے خدمت میں حاضر ہے. دوستو آج میں ہوں امبوا ٹاپو پہ جہاں پہ حضرت سید نظام الدین حسینی بغدادی رحمت اللہ علیہ آرام فرما رہے ہیں. تو بابا جان کا عرس مبارک چل رہا ہے, تو یہاں پہ میں عرس کا سارا ماحول جو بھی ہے وہ سارا میں اس ویڈیو میں ایکسپلور کروں گا. تو اس ویڈیو کو آپ بنا اسکپ کیے ہوئے لاسٹ تک دیکھیں. تو چلتے ہیں ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. دوستو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جتنی بھی زائرین ہیں وہ امبوا ٹاپو پہ جانے کے لیے اس جگہ پہ نمبر لگائے ہیں. 10-10 جن کو یہاں پہ چھوڑا جا رہا ہے تاکہ وہ آرام سے حضرت نظام الدین حسینی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پہ پہنچے. اور آج کا جو ماحول ہے آپ دیکھ رہے ہو عرس کا ماحول ہے, اور یہاں پر کافی ہمارے جو کولی سماج کے لوگ ہیں وہ ہمیشہ آگے رہتے ہیں اور بہت سپورٹ کرتے ہیں, اور ہمیں بہت اچھا لگتا ہے کہ یہ جو سماج ہے جو آج ہمارے ساتھ میں ہے یہ ایکتا کا سندیش دیتی ہے, اور ہمیں بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ یہاں کی جو جنتا ہے جو اتنے خوشی سے اور اتنے اتساہ سے ہم جو اتسو مناتے ہیں بابا جی کا, ہمیں بہت ایک روپے کا ہم کو ذرا بھی تکلیف نہیں ہوتی ہے. جو سماج ہے ہمارا یہاں کا کولی جو ہے بہت ہیلپ فل کرتے ہیں, اور ہر خوشی ہر فنکشن میں یہ آگے ہمارے ساتھ رہتے ہیں. تو یہ بھائی چارہ کا جو سندیش ہے یہ پہنچانا چاہوں گا کہ یہ اگر کسی کو دیکھنا ہے بھائی چارہ تو یہاں آ کے دیکھیے, ہمارے پیر بابا کو دیکھیے, اور بس یہی گزارش کروں گا کہ سب ایک ساتھ رہیے اور عرس میں آئیے, اور یہاں آ کے آپ کو بہت اچھا فیل ہوگا اور آپ کو ہر فیسلٹی یہاں پر ملے گی آپ لوگ. تو ہم لوگ 4-5 مہینے سے پہلے ہی ہم لوگ سب یہاں پر جو پانی کا پینے کا پانی جو ہوتا ہے وہ ہم لوگ اوپر ہمارے جو ٹرسٹ کے جو ممبر ہے, جو درگاہ کے ٹرسٹ کے جو والنٹیئرز ہمارے, وہ پوری کوشش 3-4 مہینے سے ہم لوگ پہلے سے انتظام کرتے ہیں کہ کھانے کا پینے کا اور باقی چیزوں میں کسی کو تکلیف نہ ہو. اور جو والنٹیئرز ہیں ہمارے بہت ہیلپ فل ہیں, اور ٹرسٹ بھی بہت ہیلپ فل ہے, ہم ایک دوسرے کو ہیلپ کر کے ہم لوگ پورا کام کرتے ہیں یہاں پر. سر آپ کی سوال کافی سالوں سے آپ کی مانگ رہی ہے مہانگر پالیکا نے یہاں پہ پینے کے پانی کا نیوجن کرنا چاہیے, ابھی تو کیا نہیں ہے, اس کے بارے میں کیا کہنا؟ بس ہمیں اب وہی بولنا پڑے کہ بھائی ایک اگر مہانگر پالیکا یہاں آ کے دیکھے کہ یہاں کتنی تھوڑی تکلیف ہے, اگر وہ آ کے یہاں دیکھیں گے اگر ہم کو ہماری کچھ سنیں گے, تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ صرف ایک ہی قوم کے لیے نہیں ہو رہا ہے, یہ سبھی قوم کے لیے ہو رہا ہے. اوکے, تو ہمیں وہی چاہیے کہ آئے, ہمیں ایک پانی کا جو سسٹم ہے ہمیں وہ چاہیے. اور ہمارا آکاش بھائی بھی ادھر ہی ہیں, یہ بھی ہر سال بہت محنت کرتے ہیں اور ایک دم مینس ایک پلر جیسے کھڑے ہیں ہمارے ساتھ میں. تو ایسے سماج اگر ہمارے ساتھ ہو, ہم ان کے ساتھ میں ہو, تو ایکتا کا مشہور ہوتا ہے. اور پینے کا پانی کا جو آپ بتا رہے ہو وہ تکلیف ہے, ہم ایک مہاراشٹر گورنمنٹ سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں ایک تھوڑا جو لائن ہے پانی کا اگر وہ اگر مل گئے تو ہمیں بہت اچھا ہوگا. تو ماشاء اللہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ امبوا ٹاپو ہے, اور ٹاپو کے اوپر بابا جان کا عرس مبارک چل رہا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ پھول چادر وغیرہ لگا ہوا ہے جو عرس کے موقع پہ ہی صرف رہتا ہے. آپ دیکھ رہے ہوں کہ عرس کے موقع پہ چرچ بھی آج اوپن ہے, اور ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ میلے بھی لگے ہیں, اور یہاں پہ زائرین آ کے پھول چادر وغیرہ لے کے بابا جان کے آستانے پہ پیش کر رہے ہیں. تو کافی تعداد میں آج بھیڑ ہونے والی ہے, تو اس ویڈیو میں آپ لاسٹ تک بنے رہیں, میں پورا سندل کا ویڈیو ایکسپلور کروں گا. ماشاء اللہ بابا جان کا بلند دروازہ آپ. تو دوستو بابا جان کا سندل ابھی درگاہ شریف سے نکلنے والی ہے. درگاہ شریف سے نکل کر سمندر پار کر کے گاؤں پورا گھومتے ہوئے واپس پھر سمندر کو پار کر کے ٹاپو پہ آئے گی, اور بابا جان کا سندل پیش ہوگا. تو اس ویڈیو کو آپ بنا اسکپ کیے ہوئے لاسٹ تک دیکھیں, اور اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے.
हजरत सैयद निजामुद्दीन हुसैनी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने से संदल निकल चुकी है। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं यहाँ पे संदल अभी दरगाह शरीफ से निकल रही है और ये पूरे गांव को घूमते हुए शाम को करीब 6 से 7 बजे फिर से दरगाह शरीफ पे पहुँचेगी। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, इस वीडियो में आपको सारा संदल का वीडियो मैं एक्सप्लोर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। माशाल्लाह दोस्तों आप देख सकते हैं बाबा जान का संदल बोट से निकल चुकी है गांव की ओर और फिर ये गांव से घूमते हुए फिर से ये बाबा जान के आस्थाने पे शाम को रिटर्न आएगी। जान का पूरे हिस्ट्री का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है या फिर डिस्क्रिप्शन पे जाके बाबा जान का हिस्ट्री का वीडियो पूरा देख सकते हैं। इस दरगाह पर आपको कैसे आना है, यहाँ आने के लिए आपको कैसे कैसे कौन सा ट्रेन पकड़ना पड़ेगा, कहाँ से टेम्पो पकड़ेंगे, फिर कैसे आप फेरी करते हुए बाबा जान के आस्थाने पे आएंगे, वो सारा हिस्ट्री हमारे चैनल पे अपलोड है। तो आप वहाँ जाके आप देख सकते हैं।
माशाल्लाह आप देख सकते हैं समुद्र के किनारे से होते हुए संदल पूरा गांव को घूमते हुए फिर शाम के वक्त दरगाह शरीफ पे पहुंचेगा। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे, पूरे संदल का वीडियो मैं एक्सप्लोर करूँगा।
Thank you.
माशाल्लाह दोस्तों, आपने हजरत निजामुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का संदल का सारा वीडियो देखा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।